قدیان دربار حضور مولا سب کے جذبہ ایمانی کو زندہ اور سلامت رکھے۔ ایسے شدید موسم میں بھی آپ یہاں پر بیٹھ کر جشن فاطمہ الزہرا میں آپ کا یہ بیٹھنا اس بات کا اعلان کر رہا ہے کہ جو موسموں پہ حکومت کرے اسے علی کہتے ہیں۔ میں کافی دیر سے بیٹھا تھا، میں معذرت چاہتا ہوں آپ لوگوں سے، مگر مجھے لگ رہا تھا کہ جیسے میں پاکستان میں بیٹھا ہوں۔ سنیتا جی کے آنے کے بعد مجھے لگا کہ نہیں بات ہے، میں میدان میں بیٹھا ہوں۔ اس لیے کہ ہم نے اپنے رہبروں کو قبرستان سے نہیں پایا، ہم نے جسے بھی پایا اسے میدان سے پایا، ہم نے نبی کو پایا تو بدر کے میدان سے، علی کو پایا تو قدیر کے میدان سے، فاطمہ کو پایا تو مظاہرے کے میدان سے، حسن کو پایا تو صدیق کے میدان سے، حسین کو پایا تو کربلا کے میدان سے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہندوستان کی موجودہ حالات کے مد نظر یہ دونوں تقیا میں ہیں، ورنہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ نہیں بنا تھا کہ جو ڈپلی اسٹڈی کرے وہ اسلام کو بھول گیا بنا رہ نہیں سکتا۔ چونکہ انہوں نے ایسا سما باندھ دیا، مجھ سے پہلے جو میرے بھائی نے ایک سما باندھ دیا، حالانکہ یہ مزاج نہیں ہے کہ میں تقریر میں شاعری کروں، مگر چونکہ انہوں نے ایسا ماحول بنا دیا کہ مولا نے مجھے بھی یاد دلا دیے میرے چند اشعار، اگر آپ کو بھی اجازت دے تو میں بھی اپنی تقریر جو ہے ان سے اجازت لے کر کہ میرے ہوٹوں پہ صدا نادِ علی آئی ہے، میرے ہونٹوں پہ صدا نادِ علی ہے۔ اے حضور یہ عزتیں جو ملی ہے میں بتا رہا ہوں اس کی وجہ کیا ہے، میرے ہونٹوں پہ صدا نادِ علی آئی ہے تب کہیں جا کے زمانے میں جگہ پائی ہے۔ میرے ہونٹوں پہ صدا نادِ علی آئی ہے تب کہیں جا
شوکت خدا سلامت رکھے. تین مرحلے آتے ہیں ہر عورت کی زندگی میں, اور یہ تینوں مرحلوں میں عورت کو جو عزت دی ہے وہ اسلام نے عزت دی ہے. اور سن لیجئے چچا, جو جتنا مذہبی ہے وہ اتنا ہی اچھا انسان ہے. مذہب کی غلط ڈیفینیشن نہ پیش کی جائے, ہمارے یہاں اس منچ سے کارل مارکس کی تھیوری نہیں پیش کی جائے گی, اس منچ سے علی مرتضیٰ کی تھیوری پیش کی جائے گی. اس لیے کہ جو خدا کا وفادار نہیں ہو سکتا وہ بندوں کا وفادار کبھی نہیں ہو سکتا. جس علی نے انسانیت سکھایا ہے اس علی نے ابدیت بھی سکھایا ہے, جس علی نے زندگی سکھایا ہے اس علی نے بندگی بھی سکھایا ہے. اور یہ اس خدا ہی کا احسان ہے کہ جس نے ہمارے دلوں میں علی کی محبت ڈالی ہے. ہر عورت کی زندگی میں تین مرحلے آتے ہیں. پہلا مرحلہ جب عورت اس دنیا میں قدم رکھتی ہے, میری بہنیں بھی سنیں, سب سے پہلے وہ بیٹی ہوتی ہے. جوان ہوتی ہے تو دوسرے مرحلے پہ وہ قدم رکھتی ہے تو کسی کی بیوی بنتی ہے, اور عمر میں اضافہ ہوتا ہے, تیسرے مرحلے پہ جب قدم رکھتی ہے تو وہ کسی کی ماں بنتی ہے. آج لوگ نعرے لگا رہے ہیں کہ اسلام عورتوں کے حقوق نہیں دیتا, ہیومن رائٹس نہیں دیتا, تم ہمیں سکھاؤ گے؟ جو اپنی بیٹیوں کو بوجھ سمجھتے ہیں, جو اپنی بیٹیوں کو دفنا دیتے ہیں, جو شوہر کے مرنے کے بعد اپنی عورتوں کو جلا دیتے ہیں, وہ آج ہمیں ہیومن رائٹس کا درس دے رہے ہیں. ہیومن رائٹس حقوق اگر کسی نے دیے ہیں عالم نسوا کو پوری دنیا میں تو وہ اسلام نے دیا, ورنہ زندہ درگور دفن کر دیا جاتا تھا, عورت کو تجارت کا سامان سمجھا جاتا تھا. آج نعرے لگ رہے ہیں پردہ پردہ, اسلام نے پردہ کر دیا ہے. اسلام نے پردہ نہیں کیا ہے, اسلام نے عورتوں کو عزت بخشا ہے. عورتوں کو عزت بخشی ہے اسلام نے. کسی بھی گھر میں آپ جائیے, چادر تکیہ لحاظ یہ سب چیزیں پھینکی رہیں گی, مگر زیورات کسی گھر میں پھینکے نہیں رہتے. زیورات کو چھپا کر رکھا جاتا ہے. اور جو دادا عورتوں کے حقوق کی بات کرے نا, اس سے پوچھو کہ تجوری میں اپنے زیورات کیوں چھپاتی ہیں, ہیرے چاندی موتیاں اپنی تجوریوں میں کیوں چھپاتی ہوں, تو وہ بھی جواب دے گی اس لیے کہ یہ قیمتی ہے. اسلام نے بھی کہا عورت بہت قیمتی ہے, اسے چھپا کر رکھا جائے. جو کھانے کھلے رہتے ہیں انہی کھانوں میں مکھیاں بیٹھتی ہیں, جن میں برتن ڈھکا رہتا ہے اس میں مکھیاں نہیں بیٹھتی. تین مقام عورتوں کی زندگی میں آتی ہے. عورت پہلے بیٹی ہوتی ہے. جب عورت نے اپنی زندگی کے پہلے مرحلے پہ قدم رکھا تو اسلام نے اس کو عزت دے دی کہ بیٹی اپنے باپ کے لیے رحمت ہوتی ہے. بیٹا نعمت ہوتا ہے, نعمت کے لیے خدا سوال کرے گا محشر میں, مگر بیٹی رحمت ہوتی ہے, اور رحمت کی خود خدا جزا دے گا تمہیں. جی ابھی میں رضوی بھائی کے گھر میں رہ رہا تھا, میں انہی کے کمرے میں ٹھہرا تو رضوی بھائی مجھے بتا رہے تھے میری دو بیٹی ہیں. میں نے کہا ماشاء اللہ آپ کنفرم جنتی ہیں. اور بیٹی اسلام نے کہا بیٹی اپنے باپ کے لیے رحمت ہے, سمجھ کر تو دیکھو پھر دیکھو کہ اللہ کی رحمتوں کی بات کیسے ہوتی ہے تمہارے گھر میں. بیٹی کو رحمت سمجھ کر تو دیکھو, ویسی پرورش دے کر تو دیکھو. بیٹیوں کو بچپن سے ساتھ بہو کے سیریل دکھاؤ گے, جھمکے اور جھمکے دکھاؤ گے, اور جب وہ بڑی ہو کر تمہاری عزت کو نیلام کرے گی تو پھر اسی بیٹی کو دوسو گے اللہ نے بیٹی کیوں دی. یہ نہیں کہو گے کہ میں نے ایسی تربیت کیوں دی. جناب سیدہ نے فرمایا کہ اپنی بچیوں کو بچپن سے ہی پردے کی عادت ڈال دو تاکہ جب یہ بڑی ہوں تو انہیں بے پردہ چہروں سے نفرت ہو جائے. اس لیے کہ بچپن سے جو ہیبٹس دیے جاتے ہیں وہی انسان کے نیچر میں آتا ہے. مثلاً میں نان ویج فیملی میں پیدا ہوا, میں بغیر چکن کھائے نہیں رہ سکتا, بغیر گوشت کھائے نہیں رہ سکتا,
मुझे अगर आप तीन टाइम दाल रोटी और सिर्फ सब्जी दे देंगे मैं नहीं खा सकता, इसलिए कि मेरे जुबान पे जो है वो नॉनवेज की लज्जत आ गई है। मगर जो वेजिटेरियन है आप देखें वो उसी सब्जी और उसी रोटी और उस दाल को बड़े मजे से खाएगा, क्योंकि बचपन से उसको वो हैबिट दी गई है। तुमने अपने बच्चियों को बचपन से इतनी बेपर्दगी सिखा दी कि जब वो बड़ी हुई तो उसे पर्दा बोझ लगने लगा। ये तुम्हारी गलती, तुम्हें तरबियत देनी चाहिए। तो बेटी बाप के लिए रहमत, अब औरत ने दूसरे मरहले पर कदम रखा, जौजा बनी। इस्लाम ने फिर इज्जत बख्शा, इस्लाम ने कहा बीवी अपने शौहर का आधा ईमान होती है। जिसने निकाह कर लिया उसने अपना आधा ईमान महफूज कर लिया। बीवी दूसरे मरहले पे बीवी बनी, बीवी शौहर का आधा ईमान, आखिरी मरहला उसने तय किया मां बनी। अल्लाह हू अकबर, क्या इज्जत थी इस्लाम में। आज लोग जन्नत मस्जिदों में ढूंढ रहे हैं, दरगाहों में ढूंढ रहे हैं, खानकाहों में ढूंढ रहे हैं। इस्लाम ने कहा जन्नत और जहन्नम के बाद में पाना, अगर जन्नत ढूंढना है तो मां के कंधों के नीचे ढूंढ। मेरी जन्नत तेरे मां के कंधों के नीचे, सजदों का निशान रख लिया। अब मां को सता रहे हो, अल्लाह ऐसे सजदों को मुंह पे मार देगा, कोई काम नहीं आने वाला। पहले वालिदैन को राजी करो, रब्बिर हमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। अल्लाह कह रहा मैं रब्बे कबीर हूं, ये रब्बे सगीर है। वालिदैन मां बनी, कहा अपने मां के कदमों के नीचे औलाद की जन्नत। अच्छा इन तीनों मरहलों से जहां कायनात की तमाम औरतें गुजरी, वही इन तीनों मरहलों से शहजादिये कौनैन भी गुजरी। मगर अल्लाह रे क्या फर्क है, कायनात की तमाम औरतें एक तरह, बीवी सैयदा एक तरह। इसलिए कि जब बीवी सैयदा जब आम लड़कियां पैदा होती है तो अपने मामूली बाप के लिए रहमत होती है, मगर जब फातिमा ने कदम रखा दुनिया में तो फातिमा उसके लिए रहमत बनी जो कायनात के लिए रहमत बन गया। अच्छा दूसरे मरहले पे शहजादी ने कदम रखा, जौजा बनी। जमाने की आम औरतें बेईमानों का भी आधा ईमान बन जाती हैं, मगर ये शहजादी कौन अली का मकाम है, किसकी जौजा है कौन अली। एक बस एक छोटा सा ब्रीफ मैं बता दू, कौन अली जंगे खंदक, जब जंगे खंदक हुआ गढ़े खोदे गए, खंदक बनाए गए, अब अल्लाह जाने किसने वो रास्ता छोड़ दिया था छोटा सा, कि जिस रास्ते से वहां से अम्र इब्न अब्दवत हुजूर के खैमे तक पहुंच गया। आप तारीफ करिए हर कुछ, एवरीथिंग इज, आपको हर कुछ आपको तारीफ में मिलेगा, इसके में मिलेगा, बताने की जरूरत नहीं। अम्र इब्न अब्दवत ने आके अरब का बहुत सबसे बड़ा पहलवान आके उसने नबी के खैमे से तलवार से हमला किया, हुजूर का खैमा चार्ज कर दिया, हुजूर का घर जिसमें हुजूर रह रहे थे घर को चार्ज कर दिया। मेरे आका निकले और निकलने के बाद हुजूर के जुबान अब्दस से जो जुमला निकला हुजूर में इमाम जलालुद्दीन सय्यदी रहमतुल्लाह ने और इमाम तिब्रानी ने देने की सुनत किया कि हुजूर ने फरमाया अकस्ता मन हाल कल कौन है जो सुनने के मुकाबले में जाए। कुत्ता कह रहे हैं क्या, मैं बता रहा हूं
سوچو نکالی بیٹھو. پھر انہوں نے کہا من لہذا کل کون ہے جو سوتے کا مقابلہ کرتا ہے. پھر مولا اٹھے تالی بیٹھو. جب تیسری مرتبہ حضور نے تکرار کی کہ کون ہے جو اس کے مقابلے پہ جائے پھر علی اٹھے کالی اب آپ جائیں گے. آقا پہلی ہی بار میں بھیج دیتے. کہا نہیں میں منافقوں کا مزاج جانتا ہوں. اگر پہلی بار میں ہی بھیج دیتا تو بعد میں منافق کہتا وہ تو ہمیں چانس ہی نہیں ملا. وہ دلیل دے رہے ہیں نہیں ماننے کو تیار. آپ ان کو
डिसिप्लिन सिखाना बहुत जरूरी है। जो कौम इनडिसिप्लिन हो जाती है वो कहीं की नहीं करती। क्या ऐसा मोबाइल में जो मैं नहीं बोल रहा हूँ
वली पीछे अबे जुमला मुझे कहने दो, यानी अल्लाह बता रहा है कि देखो नबूवत इमामत विलायत शहादत रिसालत ये सारे होते थे जितना तमाम करे उसे बात करे। आगे आगे नबियों का शहंशाह, नबियों का शहंशाह, उंगली उंगली थामे हुए जन्नत का शहंशाह, गोद में शहीदों का शहंशाह, पीछे है बलियों का शहंशाह, अल्लाह अकबर। दरमियान में इस जगह और क्या अजमत है कि जब नबी के कदम, क्योंकि ये अहले बैत के आज अच्छे कदम मिलते क्यों हैं, इसलिए कि अहले बैत की जमीन पर कदम रख देते थे, पत्थरों पे भी कदम रख देते थे, तो निशान कदम पैदा हो जाता था। अब नबी रख रहे हैं जमीन पर कदम, कदम रखकर इधर नबी उठे जमीन पर, पड़े नबी के नक्शे कदम, उसी नक्शे कदम पर सैयदा ने रखा अपना कदम, जैसे ही सैयदा ने उठाया अपना कदम तो उसी नक्शे कदम पर अली ने रखा अपना कदम। मक्के तक मुकय्यद नहीं थी, हुजूर ने आधी जिंदगी मदीने में गुजारी,
تفسیر سمیت. اسی لیے علامہ اقبال نے کہا کہ کیا نبی رسوا میں ملتی ہے مثال اس کی, تاجیب کو باپ اٹھے بیٹی کی یہ رسمت ہے, بیٹی ہے پیغمبر کی ماں کیا رائے ماہوں کی, اس قدر نبوت میں خوشبو ولایت ہے, جس شان کی بی بی تھی ویسا ہی ملا جوہر, ایک ملکہ عصمت ہے ایک شان امامت ہے. شہزادی کونین کی محفل ہے مسلمان, یہ پیغام میں نے لکھنؤ میں بھی دیا تھا, عالمی سمے میں بھی میں نے دیا تھا جب وہاں انٹرویو ہوا تھا عظیم خلاف, اور عالمی سمے میں بھی میں نے یہ بات کہی تھی کہ آج تو پوری دنیا میں جو عالم اسلام میں یہ انتشار ہے 58 اسلامک مسلم کنٹریز ہیں, ناٹ اسلامک, دے آر مسلم کنٹریز, مسلم ہونا اور ہے اسلامک ہونا اور ہے, یہ دنیا میں جو 58 کنٹریز ہیں یہ مسلمانوں کی مملکت ہے, اسلامی مملکت نہیں ہے, جو اسلامی مملکت ہے وہ ہاتھ اٹھا کر آج بھی امریکہ سے باہر کر رہا ہے, جو مسلمانوں کی مملکت ہے وہ آج بھی تربیت چڑھ رہا ہے. تو عزیزان گرامی آج پوری دنیا میں یہ جو مسلمانوں کے چہروں پر دوسری قومیں تھوک رہے ہیں, یہ جو ہر جگہ ذلت و رسوائی ہے, اس کا ریزن یہ ہے کہ مسلمان آج بھی اہل بیت کا وفادار نہیں بنا ہے, کہ اہل بیت سے غداری کا نتیجہ کربلا کے میدان میں فاطمہ کی اولاد کو قتل کرنے, تلک لگا کے گلے میں کراس لٹکا کر ہاتھ میں ترشول لے کر کوئی آرسس والے نہیں آئے تھے, نسل سعودی عرب میں حکومت کر رہی ہے, جنہوں نے آج اعلانیہ دعا کھیل کے بتایا